بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چنیوٹ نے ضلع بھر کے مختلف تھانوں کا سرپرائز وزٹ کیا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی شیخ خرم عباس کے مطابق ڈی پی او بلال ظفرشیخ نے تھانہ چناب نگر چوکی چناب نگر، تھانہ کانڈیوال چوکی عباس نگر، تھانہ لالیاں چوکی گہلا خان اور تھانہ محمد والا کے ساتھ ساتھ چوکی شیخن کا بھی سرپرائز دورہ کیا۔ اس موقع پر ڈی پی او نے عمارتوں، تھانہ جات کے ریکارڈ، فرنٹ ڈیسک، حوالات اور مختلف کمروں کا وزٹ کیا۔ ڈی پی او نے پولیس افسران اور ملازمان کو خدمت خلق کو اپنا شعار بنا کر مورال بلند رکھتے ہوئے اپنے فرائض سر انجام دینے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پولیس افسران اور جوانوں کی ویلفیئر کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کو یقینی بنائیں گے اور لوگوں کے مسائل کا حل اور انصاف کی فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ تھانہ اور چوکیوں میں آنے والے لوگوں کے مسائل کو شائستگی کے ساتھ جلد از جلد حل کیا جائے۔